अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है ज़ैनुल आबदीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ैन आसिफ व्लॉग। आज ये वीडियो बड़ी ही अहम होने वाली है क्योंकि आज मैं दुआ ज़हरा के ऊपर जो दुआ ज़हरा का केस है उसके ऊपर जितने भी आपने देखा होगा कि इकरारुल हसन साहब ने भी ये वीडियो बनाई और उन्होंने कहा कि सबूतों के साथ हम बात करेंगे। तो आज मैं कुछ सबूत मेरे पास हैं, कुछ प्रूफ मेरे पास है जो मैं आज नाज़रीन के सामने रखना चाह रहा हूँ। मैंने बड़ी मेहनत की है और मैं पहले दिन से ही जो है इस केस के साथ जुड़ा हूँ। मैंने सबसे पहले जब दुआ ज़हरा को बाज़ियाब करवाया जाता, जब पहली दफ़ा हवेली लखा जो एक इलाका है पंजाब का, वहाँ से जब पंजाब पुलिस बाज़ियाब करवाती है, वो जिस घर में रही क्योंकि वो ज़हीर के दादा के घर में रही, तो मैंने सबसे पहले ज़हीर के दादा का इंटरव्यू किया। आप पीछे तस्वीर देख सकते हैं। उसके बाद मैंने जो है उसके चचा जहांगीर का इंटरव्यू भी किया। सारी चीज़ें करते कराते फिर मैंने ही अपनी गुज़श्ता जितनी वीडियोस मैंने बनाई उसमें मैंने ही इंकशाफ किया, जिस पे बाकी यूट्यूबर्स ने भी वही चीज़ें इकट्ठी की, वही मेरी वीडियो से मालूमात ली और अपने चैनल से वो बताते रहे। मैंने बताया कि दुआ ज़हरा जिस ज़हीर के पास रह रही है, ज़हीर के दादा ने भी भाग के शादी की, चचा ने भी भाग के शादी की, सारे इंकशाफात मैंने किए। मैंने ही सबसे पहले उसकी पूरी फैमिली का जो था हर हवाले से उनका रहन सहन आपके सामने रखा। आज कुछ चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों के सामने लाना चाहता हूँ, बड़ी अहम है और आपने ये वीडियो आखिर तक देखनी है। सबसे पहले आपने ज़हीर और दुआ ज़हरा का जब इंटरव्यू आपने सुना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, सारे इंटरव्यूज़ में एक बात तो क्लियर वो बार बार कह रही थी दुआ ज़हरा कि मैं कराची से खुद आई हूँ। मैं जब लाहौर आई, इतवार का दिन था, यूनिवर्सिटी गई, मैंने एक स्टूडेंट से कहा, उसने ज़हीर का नंबर मिला के दिया। जब ज़हीर से पूछा गया तो इतवार को तो छुट्टी होती है, नहीं वो थीसिस वाले आते हैं, लोग थीसिस के लिए आते हैं। पहली बात यह है कि मेरा नाम ज़ैनुल आबदीन है। मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से 2013 से लेकर 2017 तक सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट, इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल एंड कल्चर स्टडी, जो शाह दी खुई, ये जहाँ वो रहते रहे हैं ज़हीर लोग, अगर ज़हीर मेरा इंटरव्यू ये मेरा वीडियो देखेगा तो वो सुने कि शाह की खुई के बिल्कुल पास ये डिपार्टमेंट है। मैंने यहाँ 4 साल डिग्री अपनी हासिल की है जी, और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता रहा हूँ। मेरा 8 नंबर हॉस्टल था। मैं जितना पंजाब यूनिवर्सिटी को जामिया पंजाब को जानता हूँ शायद कोई नहीं जानता, क्योंकि मैं वहाँ रहा हूँ, मैं पढ़ा हूँ। इतवार वाले दिन कोई थीसिस का काम नहीं होता, पहली बात तो ये कन्फर्म। ज़हीर का ये झूठ तो पकड़ा गया। कहीं मर्जी मेरे साथ बैठ के मुनाजरा कर ले, जहाँ मर्जी कर ले, जामिया पंजाब में इतवार वाले दिन थीसिस के हवाले से कोई काम नहीं होता, ना ही थीसिस के लिए आते, बंद होते हैं डिपार्टमेंट। हाँ, छुट्टियों में जैसे गर्मियों की छुट्टियां आ गई, सर्दी की छुट्टियां आ गई, तब पॉसिबल है, वो भी शुरू के दिनों में, ठीक है। अदरवाइज इतवार वाले दिन कोई डिपार्टमेंट नहीं खुला होता, ना थीसिस के हवाले से, क्योंकि थीसिस के लिए अगर डिपार्टमेंट से पहले सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जब भी आप थीसिस करते हैं, मैंने थीसिस किया है, तो थीसिस के लिए लाइब्रेरी का खुला होना ज़रूरी होता है, आपको किताबें चाहिए होती। इतवार वाले दिन जामिया पंजाब की लाइब्रेरी होती बंद है, बल्कि तमाम डिपार्टमेंट्स की लाइब्रेरीज बंद होती हैं। पहला झूठ ये है ज़हीर साहब, मैं आपके सामने आके मुनाज़ा करता हूँ, मेरे साथ आप बात करें, आप शाह दी खुई में रहते रहे हैं, मैं बताता हूँ आप लोगों को कि जामिया पंजाब कब खुलती थी, कब बंद होती थी, कौन थीसिस किस तरह होता है, ये सारा। मैंने इंस्टीट्यूट ऑफ कल्चर एंड सोशल एंड कल्चर स्टडी से अपना मास्टर किया है, ठीक है। मैं 4 साल BS ऑनर वहाँ से करके आऊँ, मेरी डिग्री है सोशियोलॉजी में। मैं ये बता सकता हूँ जामिया पंजाब के अंदर, ये पहला मैं सबूत के साथ पेश कर रहा हूँ ये चीज़ें, ठीक है। मैं अपनी डिग्री आपको दिखा दूँगा, जहाँ देखना चाहिए, क्योंकि कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इनको इस तरह मैं रिलीज़ नहीं करता, लेकिन आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं 8 नंबर हॉस्टल में रहा हूँ, ठीक है। 4 नंबर कैंटीन वाला ज़हीर आप जानते होंगे, शबीर भी जानता होगा क्योंकि वहाँ एम्प्लॉय उसका बड़ा भाई। ये मेरा पहला सबूत है। ये इसका पहला झूठ पकड़ा गया कि दुआ ज़हरा जो है उसने आके कॉल की। दूसरी बात, दुआ ज़हरा अकेले आई। मैंने इस चीज़ के लिए प्रैक्टिकली चीज़ें की। मैंने एक गाड़ी वाले से मिला, एक टैक्सी वाले से, मैंने कहा मैंने यहाँ से हवेली लखा से लाहौर जाना है। हवेली लखा से लाहौर का फासला है 200 किलोमीटर, सिर्फ 2.5 से 3 घंटे का सफ़र है। मैंने कहा यार मैंने लाहौर जाना है तो मैं ना वहाँ जाके पैसे दूंगा। तो आगे से मुझे टैक्सी ड्राइवर्स जो बेशतर मुझे मिले, सब ने कहा कि सर हमने पेट्रोल डलवाना है, आपको एडवांस इतने पैसे कम से कम देने पड़ेंगे। पहली चीज़, कोई भी टैक्सी ड्राइवर या कोई भी टैक्सी वाला
آپ کو اتنی دور سے لے کے آ رہا ہے کہ جہاں آپ کو 24 گھنٹے کا سفر درکار ہو، رستے میں رکنا، ٹھیک ہے، پھر کھانا کھانا، یہ ساری چیزیں کوئی بھی ٹیکسی ڈرائیور یا پیٹرول نہیں ڈلوا سکتا 10 سے 15 ہزار کا۔ پلے سے کوئی بھی اتنا وہ نہیں ہوتا کہ ان کے پاس اتنا بیک اپ نہیں ہوتا، وہ کبھی بھی رسک نہیں لیتے ٹیکسی ڈرائیور۔ یہ میرا دوسرا ثبوت تھا، کلیئر ہوگی، یعنی کہ دعا زارا خود نہیں ہے۔ تیسری بات، شبیر صاحب آپ ہی تھے جو دعا زارا کو کراچی سے لے کر آئے۔ اب میں بتاتا ہوں اپنے ناظرین کو کہ سارے معاملے میں ہوا کیا ہے۔ ظہیر صاحب آپ کے دادا جی نے بھاگ کے شادی کی، لڑکی کو بھگا کے شادی کی۔ آپ کے چچا نذیر نے دوسری بار لڑکی بھگائی، پہلی بار تو وہ آ کے لے گئے تھے، تگڑے تھے، دوسری بات میں کی لڑکی بھگا کے شادی کی۔ آپ جس وقت دعا زارا آپ کے پاس آتے اس سے کچھ 1-1.5 مہینہ پہلے نذیر صاحب نے بھی بھگا کے شادی کی، اور ان کا پنچایت میں رولا بھی ڈلا تھا، ٹھیک ہے، یہاں کے کچھ ذمہ داروں کے پاس، ٹھیک ہے، یہ بات آپ بتائیں۔ پھر اس کے بعد ایک اور چچا نے، کیا یہ بھاگ کر شادیاں کرنا یا بھگا کر لڑکی لانا کیا آپ کی فیملی میں نہیں ہے؟ یہ کو انسیڈنٹ نہیں ہے ظہیر صاحب، شبیر صاحب، آپ حویلی لکھا، آپ کی فیملی بیٹھی ہے، آپ آئیں میرے پاس، آئیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، میں آپ سے باتیں کرتا ہوں۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ گینگ ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ اتنے وہ کہتے ہیں نا کہ سطح سویترے بھی نہیں ہیں، مطلب کہ اس طرح بھی نہیں ہے کہ آپ نے ایک وہ لبادہ ہی اوڑھ لیا ہے کہ ہم تو بہت ہی معصوم ہیں، ہمیں تو دنیا کا پتہ ہی نہیں ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ خود بخود ہو رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ آ کے مناظرہ کریں، میرے ساتھ شبیر صاحب بیٹھیں، میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی کروں گا۔ میں کوئی الحمدللہ میرے پاس بھی جو ہے وہ نیوز کا ایکسپیرینس ہے، میں نے دنیا نیوز میں کام کیا، میں نے پبلک نیوز میں کام کیا، میں نے کیپٹل نیوز میں کام کیا۔ میں آپ سے سوالات کروں گا، بدتمیزی نہیں کروں گا، اخلاق کے دائرے میں کروں گا، چیزیں کلیئر کروں گا، ٹھیک ہے۔ مجھے پتہ ہے آپ کی پورا ددیال کس طرح رہتا ہے، کیا کام کرتا ہے، کیا آپ لوگوں کی اساسیہ، مجھے ایک چیز کا پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ جب میں نے ایک دھوبی کا کیا، یہاں اس نے کہا کہ لڑکی کے ساتھ اچھا نہیں ہوا، ظہیر نے برا کیا، تو آپ کے چچا نے اسے جا کے تھریٹ کیا، آپ کے چچا نے اس دھوبی کو جا کے تھریٹ کیا کہ تم نے اچھا نہیں کیا۔ اتنی ہمت تھی تو میری طرف آتے سر آپ، میں آپ کو بتاتا۔ یہ چیزیں ہیں کچھ جو میں اپنے ناظرین کے سامنے آج لے کر آیا ہوں۔ پہلی بات، اتوار والے دن کوئی تھیسس کا کام نہیں ہوتا، جھوٹ ہے، کیونکہ جامعہ پنجاب کا میں اسٹوڈنٹ رہا ہوں، 8 نمبر ہاسٹل میں رہا ہوں، ظہیر جانتا ہوگا، انسٹیٹیوٹ سوشل اینڈ کلچر اسٹڈی وہ کدھر ہے، شیر شاہ کالونی کے پاس ہی ہے، یہ بھی ظہیر جانتا ہوگا، شبیر بھی جانتا ہوگا۔ دوسرے نمبر پہ تھیسس کا پہلا جھوٹ پکڑا ہے، دعا زارا کے لیے جھوٹ، دعا زارا کو شبیر لے کر آیا، ظہیر ساتھ تھا، 22,000 کو پلے سے نہیں بھرتا، یہ میں آزما چکا ہوں، پریکٹیکلی کر چکا ہوں۔ تیسری بات جو یہ کہتے ہیں کہ جو تیسری بات ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کیا ہی کچھ نہیں ہے، جھوٹ ہے۔ یہ ساری باتیں یہ جو کی ہیں میں نے ابھی، آپ نے دھوبی کو تھریٹ کیا، میرے پاس ہے، میں نے تو بتا دیا کہ آپ کے دادا نے بھاگ کے شادی کی، آپ کے چچا نے بھاگ کے شادی کی، آپ کے دوسرے چچا نے دوسری بار بھاگ کی شادی کی، آپ لوگوں نے بھگا کر ہی لڑکیاں شادی کی ہیں، یہ ماننا پڑے گا، یہ کو انسیڈنٹ نہیں ہے۔ یہ تھی ساری بات جو میں آج آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ آج دعا زارا کس حالت میں ہے، کیسے یہ معاملہ اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے، ایج کا تو پتہ چل چکا ہے کہ مائنر ہے لڑکی، لیکن یہ کلیئر کٹ بتا دوں، میں کبھی بھی صحافت یہ نہیں کہتی، میں اپنے تمام یوٹیوبر سے کہنا چاہوں گا کہ صحافت دونوں طرفہ کا نام ہے، ایک طرف کا نہیں ہے۔ میں آج بھی کلیئر کہہ سکتا ہوں کہ یہ گینگ تو کم از کم نہیں ہے، لیکن اتنے یہ سطح سویترے بھی نہیں ہیں کہ یہ اپنے آپ کو بالکل ہی ایک سائڈ پہ لے جائیں، نہیں، جو غلط کیا وہ میں نے آپ کو ثبوت، میں نے پروف کے ساتھ کلیئر کر دیا۔ مجھے بتائیں، آپ کے دادا جی نے بھگا کے شادی کی نہیں، آپ کے چچا نے بھاگ کے شادی نہیں کی، لڑکیاں نہیں بھگائیں، یہاں تک کہ دوسری بھگائی ہے، پہلی والی تو لینے آ گئے تھے، مجال ہی نہیں تھی ان کی کہ نکل سکیں۔
آپ باتیں کرتے ہو یار، کس باپ پہ کس طرح کیا گزرتی ہے یہ بھی سوچیں. بیٹی بگانا ایک ڈیفرنٹ ہے، پسند کی شادی کرنا ڈیفرنٹ چیز ہے. بھگا کر کرنا اسلام بھی اس کی اجازت نہیں دیتا، انتہائی کبھی عمل ہے، لیکن پسند کی شادی کرنا بالکل ڈیفرنٹ ہے. پھر آپ نے کہا جی ہم رشتہ مانگنے جا رہے تھے، رستے میں تھے. جھوٹ ہے، آپ گئے ضرور ہیں اور کراچی تک گئے لیکن صرف دعا زارہ کو لانے کے لیے. یہ نہ ہو کہ جس گاڑی میں گئے ہیں وہ ساری چیزیں بھی میں لے کے آ جاؤں گا آپ لوگوں کے سامنے. مجھے ٹائم نہیں لگے گا، ایک چیزیں کلیئر کرنی تھی میں نے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو بالکل صحیح لگ رہی ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں نے بالکل سچ پر مبنی بات کی ہے، تو آپ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ میری آواز ان تک پہنچ سکے جس وقت سطح سے ویتلے اور پاک صاف بننے کی کوشش کر رہے ہیں. میں ان کو بتانا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس طرح بھی نہیں، جو غلط کیا اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس طرح کے تجزیے، نیوز اور بھی ولاگنگ کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ.